بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا أهده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں. پڑھ لے درود، غفلت نہ کر خدا کی قسم، تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. مولای صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم منزہ عن شریک فی محاسنہ وجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم. محمد تاج رسل اللہ قاطبۃ محمد صادق الاقوال والکلم. محمد ذکره روح لانفسنا محمد شکره فرد علی الامم. رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. توحید و رسالت کی خاطر توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے ہم، فکر مدینہ کا پرچم ہر چوٹی پہ لہرائیں گے. معبود فقط ہے ایک خدا، مسجود فقط ہے ایک خدا، ہم اللہ کی صداؤں سے سینوں کو پھر گرمائیں گے. کیوں شرک کے فتوے لگتے ہیں توحید کے ان متوالوں پر، ہم ان کج فکر خطیبوں کو راز توحید بتائیں گے. تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے، شوق توحید کے شربت سے ہم ان کا روگ مٹائیں گے. ہم آل نبی کے متوالے، حسنین کے مشن کے وارث، ہم پھر سے شمر یزیدوں کو قربا کی شان بتائیں گے.
اصحاب نبی کے چرچے سے جو بغض کی آگ میں جلتا ہے، ہم رضی اللہ کی پہاروں سے وہ جلتی آگ بجھائیں گے۔ یہ سن لیں چور اندھیروں کے، اب آ گئے دور سویروں کے، ہم فکر رضا کی کرنوں سے ہر بستی کو چمکائیں گے۔ یہ بھول ہے تیری واشنگٹن کہ دنیا پہ تو راج کرے، رحمان کے بندے ہر بستی پہ مدنی رنگ چڑھائیں گے۔ میں رب کی آس پہ کہتا ہوں سرکار مدینہ کے صدقے، وہ دن بھی آئے گا آصف ہم دنیا پہ چھا جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ کی حمد و ثنا اور تاجدار ختم نبوت سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے راجہ جنگ کی سرزمین پر آج عظیم الشان لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ محترم محمد اعظم صاحب، محمد آصف صاحب نے حضرت مولانا قاری محمد شریف قادری صاحب، محتمم جامعہ حنفیہ ضیاء القرآن کی سرپرستی میں آج کی اس کانفرنس کا انعقاد کیا۔ سٹیج پر حضرت مولانا قاری محمد بشیر صاحب زیدہ مجدہ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رہنما حضرت مولانا حامد مصطفیٰ جلالی صاحب اور الغالبون کے مرکزی صدر حافظ محمد زہیب جلالی صاحب اور دیگر علماء کرام رونق افروز ہیں۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ منتظمین کے اس انتظام کو اور آپ تمام حضرات کی شرکت کو اپنے دربار میں قبول فرمائے۔ جس عنوان پر آج کی کانفرنس انعقاد پذیر ہے، یہ مسلمانوں کا سدا بہار موضوع ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر آج تک پوری امت اسی جذبے سے آگے بڑھتی رہی ہے۔ جیسے حالات ہوں، جیسا موسم ہو، لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک وعدہ بھی ہے، ایک عہد بھی ہے، ایک عقیدہ بھی ہے، ایک نظریہ بھی ہے، ایک لائحہ عمل بھی ہے، ایک تحریک بھی ہے، اور زندگی گزارنے کے لیے تلخیوں کو دور کرنے کی ایک مقدس چاشنی بھی ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ہم اظہار محبت کرنا چاہیں تو ہمیں تلاش ہے کہ اگرچہ ہم تو صدیوں بعد پیدا ہوئے ہیں، لیکن ہم سرکار کو یوں بلائیں جیسے دیکھنے والے سرکار کو بلایا کرتے تھے، اور ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی وابستگی اور وفا کا یوں ذکر کریں جیسے ان لوگوں نے ذکر کیا جن کی شان میں رب نے قرآنی آیات کا نزول فرمایا۔
तो वो मुकद्दस अंदाज लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुखारी शरीफ में है, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आवाज़ दी, या मुआज़ इब्ने जबल, तो उन्होंने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक एक हदीस में कई कई बार इस अदाए मोहब्बत का जिक्र है। आज हम अपनी तरफ से सोच के कितना ही कोई अच्छा नारा बना लें जिसका मजमून कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो, यकीनन वो लगाएंगे, सवाब होगा। लेकिन जो नारा हमारे आका अलैहि सलाम के सामने मदीना मुनव्वरा में गूंजता रहा और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम जो आवाज़ वफाओं की बुलंद करते रहे, यकीनन ये बहुत बड़ा हमारे पास एक वसीला और ज़रिया है कि हम आज अगरचे सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम के कदमों की खाक के बराबर भी नहीं है, लेकिन रब ने हमें ये तौफीक दी है कि जिस नारे से वो अपने आप को सरकार की खिदमत में पेश करते थे, वो नारा लगाने की रब ने हमें भी तौफीक अता फरमाई है। इन सादत बजोरे बाजू ने तान बख्शत खुदाए बख्शिंदा। शायद कोई समझे ये तो कोई भी नारा ये लगा सकता है, कोई भी लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कहना चाहेगा तो जुबान से ये लफ्ज निकल ही आएंगे। तो अहले सुन्नत व जमात की ये कौन सी खसूसियत है, तो मैं ये बताना चाहता हूं कि इस लफ्ज को, इस नारे को, इस मुकद्दस इबारत को बोलने की कुछ शरायत है, कुछ तकाजे हैं, और वो शरायत अहले सुन्नत व जमात ही पूरी कर सकते हैं। लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माना इमाम किरमानी ने बुखारी शरीफ की शरह में लिखा, चूंकि ये बुखारी शरीफ के टेक्स्ट और मतन में बार बार आया है, तो उन्होंने इसकी तशरीह में ये लिखा कि जब कोई बंदा ये कहता है लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदा व ताबिंदा मानते हुए सरकार से ये वादा करता है आना मुकीमुन अला ताअती का, कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं वादा कर रहा हूँ कि आपकी फरमा बरदारी के लिए मैंने पक्का डेरा लगा लिया है, मुकीम हो गया हूं मैं आपकी ताअत पर, आपकी फरमा बरदारी पर। एक होता है जो किसी जगह मुसाफिर हो, दूसरा वो है जो मुकीम हो, तो वो लफ्ज उन्होंने लिखा आना मुकीमुन अला ताअती का, कि मैं कोई टेम्परेरी या आरजी बंदा नहीं हूं कि मौसमी तौर पर मैं ये नारा लगाऊं, मैं हमेशा के लिए ये अहद कर रहा हूं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दीन का जो भी मेरे लिए हुक्म होगा मैं हाजिर हूं, मैं उसको मुकम्मल करके दिखाऊंगा। आना बुनियाद पे आज तुम जब किसी से वादा करते हो आम इंसानों में भी, तो कम अज कम पहले उसे जिंदा तो मानते हो। अगर किसी को मुर्दा समझो तो मुर्दा से तो कोई वादा नहीं करता, वादा निभाने के लिए वादा करते वक्त यह देखा जाता है कि जिससे मैं वादा कर रहा हूं वो सुन भी रहा है मेरी बात, समझ भी रहा है, और फिर युवक मैंने इस वादे को निभाना है। अहले सुन्नत व जमात दुनिया के
جس کونے میں بھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے نکالتے ہیں، ہمارا عقیدہ شرائط پوری کرتا ہے کہ ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آج بھی اپنی قبر پاک میں حیات حسی حقیقی جسمانی کے ساتھ زندہ مانتے ہیں، جو وہاں ہیں سرکار ان کی جھولیاں بھی بھرتے ہیں، اور جو یہاں سے بلا رہے ہیں سرکار ان پہ بھی کرم فرماتے ہیں۔ لہذا جن لوگوں کو یہ عقیدہ میسر نہیں اور وہ کہتے ہیں معدلہ وہ تو مٹی میں مل گئے، وہ کس طرح یہ نعرہ اس کے حق ادا کرتے ہوئے لگا سکتے ہیں؟ وہ تو کسی دیوار یا پتھر سے بات کر رہے ہیں، لیکن سنی زندہ و تابندہ مانتے ہوئے کہ ہم جتنے بھی دور ہیں ہماری آواز بھی سرکار سن رہے ہیں اور ہم پہ نظر کرم بھی فرما رہے ہیں، اور ہمارا یہ عقیدہ گھڑا ہوا نہیں ہے بلکہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کے ذریعے پڑا ہوا ہے، کیونکہ صحیح مسلم میں یہ حدیث شریف موجود ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ نظریہ دے کے گئے کہ جب مجھے دنیا سے گئے ہوئے صدیاں گزر چکی ہوں گی اور میں ہوں تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم، اور کسی کا کلمہ چلنا نہیں میرا ہی ہمیشہ چلنا ہے، تو میرے غلام جو مجھے نبی مانتے ہوں گے ان سے جب کوئی پوچھے گا کہ جن کا کلمہ پڑھتے ہو کیا تمہارا ان سے کوئی رابطہ بھی ہے، کیا وہ تمہیں دیکھ بھی رہے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا ہے کہ میرے بعد آسمان سے پیغام کوئی نہیں آئے گا اور میں فیصلہ کر جاؤں گا تو اسے کوئی رد نہیں کر سکے گا، اگر کوئی خوش قسمت انسان ہے وہ مان جائے گا تو میں پہلے ہی ساری صدیوں کے عاشقوں کے لیے فیصلہ سنا دوں۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سے پہلے ایک پیغمبر کی قبر میں ان کی کیفیت اپنے لفظوں میں بیان کی کہ جب میری امت یہ حدیث پڑھے گی تو انہیں پتہ چل جائے گا کہ اگر وہ نبی اپنی قبر میں اس شان سے زندہ ہے سرکار کی حدیث کے مطابق، تو جو سارے نبیوں کے سردار ہیں ان کی زندگی کا عالم کیا ہوگا۔ تو صحیح مسلم شریف میں ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب معراج کی رات میں سرخ ٹیلے کے پاس سے گزرا رہی تو موسیٰ وہو قائم یصلی فی قبرہ، میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے تھے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دنیا سے گئے ہوئے ایک طویل وقت گزر چکا تھا، اور آپ سارے اس بات پہ اتفاق کریں گے کہ اگر جسم میں جان نہ ہو تو نماز پڑھنا تو بڑی دور کی بات ہے، جسم اٹھ کے کھڑا ہی نہیں ہو سکتا، روح نکل جائے تو یہ حرکت ہی نہیں کر سکتا، اٹھ کے کھڑا کیسے ہوگا یا بیٹھا ہوا اٹھ کیسے سکے گا، اٹھا ہوا بیٹھ کیسے سکے گا۔ تو پہلے نمبر پر تو یہ ہے کہ جسم کے اندر جان ہو، اور اگر صرف روحانی زندگی ہو جسم سلامت نہ ہو تو پھر صرف روح کو کوئی کہے کہ اٹھ کے کھڑی ہو تو روح کو تو جسم کے ذریعے ہی کھڑے ہونے کا انداز آتا ہے، اگر جسم نہ ہو نہ روح چل سکتی ہے نہ پھر سکتی ہے نہ بیٹھ سکتی ہے۔ تو پتہ چلا کہ اللہ کے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام جسم اور روح دونوں کے ہمراہ زندہ تھے، اور زندہ بھی ایسے تھے کہ ہماری ہزاروں بیداریاں ان کی بیداری پہ قربان ہیں۔ اگر بندہ زندہ ہو جسم میں روح ہو لیکن سو رہا ہو تو کیا سویا ہوا بندہ بھی صحیح نماز پڑھ سکتا؟
اور وہ نماز پڑھ رہے تھے, قائم بھی تھے, یسلی نماز پڑھ رہے تھے, تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بتا گئے کہ جب میری امت کو ضرورت پڑے گی میرے بارے میں تو میرا فیصلہ ان کے سامنے ہوگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اگر اپنی قبر میں حیات حسی حقیقی جسمانی کے ساتھ زندہ ہیں تو جو موسیٰ علیہ السلام کے بھی نبی ہیں ان کی زندگی روزہ پاک میں کس انداز کی ہوگی. اور اس کے ساتھ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرما دیا کہ دنیا کے جس کونے سے کوئی مجھے سلام کہے میں سیکرٹری سے جواب نہیں دلواتا, میں خود جواب دیتا ہوں. اور یہ نہیں کہ امیروں کو تو خود دوں, غریبوں کو کسی سے دلوا دوں, یا جو پڑھے ہوئے ہیں انہیں تو خود دوں اور جو ان پڑھ ہیں انہیں کسی سے دلوا دوں, یا جو عرب والے ہیں انہیں تو خود دوں اور عجم والوں کو پنجابیوں کو میں کسی سے دلوا دوں. تو سرکار فرماتے ہیں نہیں, ایسا نہیں کہ پہلی صدی والوں کو تو خود دوں اور پندرہویں صدی والوں کو کسی سے دلواؤں. تو یہ بھی سیاستہ میں حدیث ہے, نکرہ تحت النفی ہے. سرکار فرماتے ہیں ما من احد یسلم علیہ الا رد اللہ علیہ روحی حتی ارد علیہ السلام. فرمایا کچھ دن کو سلام کہے یا رات کو, یہ ایسا مقام نہیں کہ دروازے بند ہو جائیں کہ اب تو سلام قبول نہیں ہوگا کیونکہ دفتر کا ٹائم نہیں رہا, اور ایسا نہیں, دن ہو رات ہو صبح ہو شام ہو, پڑھنے والا پہلی صدی میں ہو یا پندرہویں صدی میں ہو, وہ مدینہ منورہ میں ہو یا لاہور میں ہو, وہ عربی ہو یا عجمی ہو, وہ گورا ہو یا کالا ہو, وہ پڑھا ہوا ہو یا ان پڑھ ہو, وہ مالدار ہو یا غریب ہو. فرمایا جس کو بھی رب نے ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہے وہ جس وقت جب بھی سلام کہے گا میں خود سن کے اس کو جواب ارشاد فرماؤں گا. تو یہ عقیدہ ہمارا ہے, اور یہ ہمارا کوئی زور بازو نہیں, یہ ہمارے رب کا ہم پہ فضل ہے کہ ہم ان خوش نصیبوں میں ہیں جنہوں نے داتا صاحب کا رستہ اختیار کیا, جنہوں نے غوث پاک کا رستہ اختیار کیا. ہمیں ہمارے بزرگوں نے اسی رستے پہ رہنمائی کی. دیکھو امام بخاری, جن کی صحیح بخاری ہے, وہ اگر حدیث پڑھاتے ہیں تو ان کا نظریہ کیا ہے. مثلا اس وقت میں آپ کے سامنے احادیث بیان کر رہا ہوں, تو کیا عقیدہ ہونا چاہیے, کیا نظریہ ہونا چاہیے؟ تو میں کہتا ہوں کہ سارے یہ سمجھو کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے در پہ حاضر ہیں, سرکار کے دربار میں حاضر ہیں, اور سرکار ہم پہ نظر کرم فرما رہے ہیں. اور یہ کتنی خوش قسمتی ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو نیند میں خراٹے لے رہے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو کاروبار میں ہیں, کتنے وہ ہیں جو فلمیں دیکھ رہے ہیں, کتنے وہ ہیں جو چوری چکاری میں لگے ہوئے, اور ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اپنے محبوب کی باتیں سن رہے ہیں. امام بخاری حدیث پڑھا رہے تھے, اور یہ بات لکھی ہے امام زہبی نے سیجر اعلام نوبلا میں. امام زہبی وہ امام ہے جن کو یہ دوسرے فرقوں والے بھی امام مانتے ہیں. امام زہبی نے اس چیز کو لکھا سند کے ساتھ. امام بخاری رحمت اللہ علیہ حدیث پڑھا رہے تھے, تو پڑھاتے پڑھاتے کافی وقت گزر گیا, تو آپ نے سمجھا کہ شاید میرا یہ شاگرد محمد بن ابی حاتم یہ تھک گیا ہوگا, کتنے گھنٹے گزر گئے ہیں میں لکھاتا جا رہا ہوں, یہ لکھتا جا رہا ہے. تو محمد بن ابی حاتم ہی امام بخاری سے یہ روایت کرتے ہیں, املا علیہ یومن احادیث کثیرہ, کہ ایک دن امام بخاری نے مجھے بہت سی حدیثیں لکھائیں. لکھاتے لکھاتے جب لما خافا ملالی, جب انہیں یہ خطرہ ہوا کہ میں تو لکھ لکھ کے تھک گیا ہوں گا,
انہوں نے مجھے اپنا عقیدہ بتایا، کہنے لگے ان اہل الملاہی فی ملاہیہم والتجار فی تجاراتہم واہل الصناعات فی صناعاتہم فانت مع النبی واصحابہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا کتنے تم خوش نصیب ہو، اس وقت گپے لگانے والے گپے لگا رہے ہیں، کھیل کود میں مصروفیت رکھنے والے کھیل کود میں مصروف ہیں، تاجر تجارت کر رہے ہیں، صنعت کار صنعتوں میں مصروف ہیں، لیکن محمد بن ابی حاتم تم کہاں ہو؟ کہ انت مع النبی و اصحابہ، تم نے یہ حدیثیں میرے پاس بیٹھ کے نہیں پڑھی، یہ نبیوں کے سلطان کے دربار میں بیٹھ کے پڑھی۔ اس پر اب پتا چلا کہ آج اگرچہ ہم 15ویں صدی میں ہیں، لیکن امام بخاری کا جو نظریہ تھا وہی ہمارا نظریہ ہے، اور ہم افورڈ کر سکتے ہیں، یا رسول اللہ کی شرطیں ہم پوری کر سکتے ہیں کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی دی ہوئی زندگی سے، چونکہ انبیاء پر موت کے آنے کا ہم انکار نہیں کرتے، لیکن موت کے ڈیرہ لگا کے بیٹھ جانے کا ہم انکار کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، سنن ابی داؤد میں ہے، نسائی میں ہے، ابن ماجہ میں ہے، اکثر الصلاۃ علیہ یوم الجمعہ، کہ جمعے کے دن کثرت سے مجھ پہ درود پڑا کرو، جمعے کے دن۔ تو پوچھا گیا وہ بعد الموت، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موت کے بعد کیا ہوگا؟ فرما ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزقو، کہا وہ اور ہیں جو موت سے مر جاتے ہیں، بے شک اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے وہ کسی بھی نبی کے جسم کو کھا نہیں سکتی، فنبی اللہ حی، بس اللہ کا نبی زندہ ہے۔ یہ نعرہ ہم نے نہیں گھڑا، یہ سرکار فرما رہے ہیں نبی اللہ حی، ہماری سعادت ہے کہ ہم نے مانا ہے نبی اللہ حی یرزقو، سرکار فرماتے ہیں نبی زندہ بھی ہوتے ہیں اور ان کو رزق بھی پہنچایا جاتا ہے۔ اس بنیاد پر لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم حلف اٹھا رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں آپ کی شریعت پہ پہرا دینے کے لیے، میں حاضر ہوں آپ کی سنت کی تبلیغ کے لیے، میں حاضر ہوں آپ کے نظام کے نفاذ کے لیے، میں حاضر ہوں آپ کی ناموس پہ پہرا دینے کے لیے، میں حاضر ہوں آپ کی ختم نبوت کی نگہبانی کے لیے، میں حاضر ہوں اور آپ کے دیے ہوئے نظریے پر بننے والے پاکستان کے تحفظ کے لیے میں حاضر ہوں۔ تو یہ جس وقت ہم حلف اٹھا رہے ہیں تو اس نیت سے کہ سرکار سن بھی رہے اور سن کے نظر کر بھی فرما رہے ہیں، کیونکہ یہ بات میں نے اگلے دن جب یہ بارڈرز پر فائرنگ ہو رہی تھی تو 1 بجے کے اپنے ہنگامی اس گفتگو میں بھی کی کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما گئے ہیں حیاتی خیر اللکم ووفاتی خیر اللکم، کہ میرا یہ ظاہری طور پر تمہارے سامنے ہونا یہ زندگی بھی تمہارے لیے بہتر ہے، اے صحابہ کہ میں بولتا ہوں تم سنتے ہو، اور حالت ایمان میں جسے میرا 1 منٹ بھی مل گیا بعد والوں کے کروڑوں سال بھی اس کو نہیں پہنچ سکتے، اتنا میرے پاس اس وقت آ جانے میں تمہارا فائدہ ہے، قیامت تک لوگ تڑپتے رہیں گے، شرف صحبت اتنی بڑی بات ہے۔ اور فرمایا جب میں چلا جاؤں گا دنیا سے تو پھر بھی تمہارے لیے اس میں بھی بہتری ہوگی، کیا فرما ما رأیت من خیر حمدت اللہ، رابطہ ٹوٹے گا نہیں،
جب تم اچھے کام کرو گے میں دیکھوں گا تو اللہ کی حمد کروں گا، اور جو برا کام دیکھوں گا تمہارا استغفر لکم تو رب سے تمہاری معافی کی دعا میں کر دوں گا، پھر بھی تمہارا فائدہ میری طرف سے ہوتا ہی رہے گا، ختم نہیں ہوگا. اگر تم نماز پڑھو گے تو میں دیکھ کے خوش ہوں گا، روزہ رکھو گے، حج کرو گے، زکات دو گے، غریبوں کی خدمت کرو گے، راتوں کو بیٹھ کر درود و سلام پڑھو گے، میں تمہیں دیکھ کر خوش ہوتا رہوں گا کہ کیا اچھے ہیں میرے غلام، بھولے نہیں. یہ آج بھی اس انداز میں موجود ہیں، اور فرمایا کہ جب تم سے کوئی برا کام ہوگا استغفر لکم تو رب سے میں کہوں گا کہ رب میرے اس غلام کو بخش دے. اور بخاری شریف میں یہاں تک ہے حتی القضات یخرج ہر رجل من المسجد، فرمایا اگر میرا امتی قیامت تک چھوٹا سا عمل کرتا ہے کہ مسجد سے تنکا اٹھا کے بہر پھینکے، اب اس میں کیا کچھ طاقت لگتی ہے، کوئی شتیر تو اٹھانا نہیں. فرمایا جو قیامت تک آنے والا جو صدیوں بعد پیدا ہوگا جب وہ مسجد کی صفائی کی نیت سے تنکا چھوٹا سا اٹھا کے بہر پھینکے گا میں اس کا اتنا عمل بھی دیکھوں گا. یہ مجھ سے پوشیدہ نہیں ہوگا، میں دیکھتا رہوں گا. تو یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نظریہ دے کے گئے، اور آپ کو پتا تھا آج جو کچھ یہ یہود و نصارہ مستشرقین اورینٹلسٹ یہ کہہ رہے ہیں، سرکار پہلے جواب دے گئے. آج انہوں نے کہنا شروع کیا کہ تم جن کی ناموس کے لیے جان دینے کو تیار ہو جاتے ہو تمہارا تو ان سے کوئی رابطہ ہی نہیں، وہ تو صدیوں پہلے تھے، تم نے تو دیکھا ہی نہیں. تم آج ان کی باتوں پہ ڈیرے لگا کے بیٹھے ہو کہ وہ یہ فرما گئے، وہ یہ فرما گئے. تو یہ یہود و نصارہ کہنے لگے وہ 14 صدیوں پہلے کی باتیں اور تھیں، آج اور ہیں، اس وقت حالات اور تھے، آج حالات اور ہیں. آج کے معاملات کی ان کو معاذ اللہ خبر نہیں تھی، تو پھر آج ان کا دیا ہوا کوئی لائحہ عمل کامیاب کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ عرب میں تھے، ایک حویلی میں بیٹھے تھے، اس وقت کے لوگ ان کے سامنے تھے، نہ آج کی ٹیکنالوجی، نہ آج کی سائنس، نہ آج پوری دنیا میں جو گلوبل ویلی میں رہتے ہوئے انسان اور ان کے جو ڈیمانڈز اور تقاضے ہیں یہ تو اس وقت تھا ہی نہیں. ٹھیک ہے اس وقت جو کچھ انہوں نے دیا انسان کے لیے مفید تھا، لیکن آج جو انسان کو چاہیے یہ تو چیزیں نکلی اب ہیں، یہ انہیں کیسے پتا ہو؟ لہذا ایسی گفتگو کر کے خدا نخواستہ معاذ اللہ کہنے لگے پھر کوئی اور ڈھونڈو، کسی اور کا کلمہ پڑھو، کسی اور کی طرف متوجہ ہو جاؤ. تو ہم نے پلٹ کے جب مدینہ منورہ کی طرف دیکھا تو سرکار کی حدیث نے بتایا کہ رابطہ ٹوٹا ہی نہیں. اور آج جو کچھ ہے اس سے اگر لاکھوں سال بعد بھی اگر کوئی چیز دنیا میں آئے گی یا انسان کی کچھ ریکوائرمنٹس ہوں گی اس وقت کی، وہ بھی سرکار نے 14 صدیاں پہلے ہی دیکھ لی تھی. یہ جو تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے اس کا جو حق ہے وہ بھی ہمارا ہی عقیدہ ادا کر سکتا ہے. یعنی آپ آخری نبی ہیں، مطلب کیا؟ آپ نے ہر بیماری کا علاج کر دیا ہے، اب کوئی نیا نبی انسانی بیماریوں کا علاج کرنے نہیں آئے گا. آخری نبی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ رب نے انسان کو جنت جانے کے جتنے رستے بتانے تھے سرکار کو بھیج کے بتا دیے ہیں، پیچھے کوئی بچے ہی نہیں کوئی اور بتانے آئے. آخری نبی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہر سوال کا جواب سرکار دے گئے ہیں، پیچھے کوئی چیز ہی نہیں ایسی کہ جو اور کوئی بتانے آئے. اب یہ مفہوم جو ہے جو ہر بچے کو معلوم ہے، تو اس سے یہ بات واضح ہے کہ ہر مسئلے کا جواب دینے سے پہلے اب کوئی بھی تمہارے کسی سوال کا میں نے جواب دینا ہو تو پہلے مجھے پتا تو ہو نا کہ سوال کیا ہے.
کیا سوال کے بغیر بھی جواب ہو سکتا؟ جواب تو ہے اس سوال کا جو تمہارے دل میں ہے، وہ تم بولو گے مجھے پتا چلے گا، پھر میں جواب دوں گا. تو جنہوں نے قیامت تک کی بیماریوں کا علاج کرنا تھا اور قیامت تک کے سوالوں کا جواب دینا تھا، ماننا پڑے گا انہیں ہر بیماری کا پتا تھا کہ 15ویں صدی میں فلاں دن میں فلاں شہر میں کیا مسئلہ پیدا ہوگا، کیا بیماری آئے گی، ہر منٹ کا انہیں پتا تھا. تو سرکار کے بارے میں یہ عقیدہ جو رکھے اسے سنی کہا جاتا ہے کہ قیامت تک کی ہر صدی کا ہر سال، ہر سال کا ہر مہینہ، ہر مہینے کا ہر ہفتہ، ہر ہفتے کا ہر دن، ہر دن کا ہر گھنٹہ، ہر گھنٹے کا ہر منٹ اور ہر منٹ کا ہر سیکنڈ، اس میں جو کچھ ہونا تھا سرکار دیکھ بھی رہے تھے اور ہر سوال کا جواب بھی ارشاد فرما رہے تھے. نعرہ تکبیر، ذوق کے ساتھ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عظمت و شان مصطفیٰ، مرتبہ و مقام مصطفیٰ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. اب جس وقت یہ ان کی طرف سے اعتراضات ہوئے، کیونکہ مرکز اسلام میں جو لوگ بیٹھے ہیں ان سے مطالبہ کیا گیا کہ تم جواب دو. وہ ٹولا کہہ رہا ہے یہود و نصارہ کا کہ اسلام کی ڈیٹ ہی ایکسپائر ہو گئی ہے، معاذ اللہ آج کے لیے یہ کافی نہیں، اس وقت کے لیے کافی تھا. اور ان کی دلیلیں عام سادہ بندہ سن کے گمراہ ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر راجہ جنگ کا ایک بوڑھا بابا بلا تشبیہ و تمثیل ساری زندگی لاہور گیا ہی نہیں، اور وہ کہے کہ لاہور کا ٹریفک پلان میں نے تیار کرنا ہے اور لاہور کے لحاظ سے میرے مشورے پر سڑکیں بنائی جائیں، میرے مشورے پر اشارے لگائے جائیں، میرے مشورے پر کہ ادھر جانا ہے یا ادھر جانا ہے. تو لوگ کہیں گے یہ تو گیا ہی نہیں لاہور، لاہور میں رہنے والے کو پتا ہوگا، اسے کیا پتا ہے. اس کو بیس بنا کر یہود و نصارہ نے کہ 14 صدیاں پہلے وہ ایک لاہے عمل دے رہے تھے، اور تم کہتے ہو صرف عرب کا نہیں چپے چپے کے لیے دے رہے تھے، اور تم کہتے ہو کہ صرف اس وقت کے لیے نہیں قیامت تک کے لیے، قیامت کے بعد کے لیے بھی دے رہے تھے. تو کہنے لگے جنہیں پتہ ہی کوئی نہیں تھا معاذ اللہ ان حالات کا، تو وہ کوئی کامیاب لاہے عمل کیسے دے سکتے ہیں، یہ ان کی طرف سے بکواس ہے. اور افسوس سے یہی باتیں کچھ ایمان اور اسلام کے دعوے دار بھی کرتے ہیں، جن کی جمعے کی تقریر کیا ہوگی کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کا پتہ نہیں، نبی کو کل کی خبر نہیں. اب یہ بات کہنے سے کس کی حمایت ہوئی؟ یہودی کی، نصرانی کی، قادیانی کی. وہ بھی کہتے ہیں اسلام وقت گزار چکا ہے، آج کے لیے کافی نہیں، چونکہ تمہارے نبی کو پتہ ہی نہیں تھا بعد کا کہ ہونا کیا ہے، تو 15ویں صدی کے لیے وہ کیسے کامل لاہے عمل دے سکتے تھے. اور یہ بھی ممبر پہ بیٹھ کے کہتے ہیں انہیں کل کی خبر نہیں، انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا آج کا. تو دلیلیں دونوں طبقوں کی متحد ہو گئیں. انگریز بھی کہنے لگا انہیں آج کا پتہ نہیں تھا، لہذا دین تمہارا فارغ معاذ اللہ. یہ کہتے ہیں نام انہوں نے رکھا ہوا ہے توحید کی مجبوری ہے، اور نبی نہیں جانتے تھے لہذا انہیں نہ آج کا پتہ تھا، نہ کل کا پتہ تھا، نہ دیوار کے پیچھے کا پتہ تھا. اس صورتحال میں جب مستشرقین نے جواب مانگا کہ آج بھی اسلام ہر مسئلے کا جواب دیتا ہے، تو بتاؤ کیسے دیتا ہے جب تمہارے پیغمبر کو آج کا پتہ ہی نہیں تھا، تو وہاں کے سعود یونیورسٹی کے ایک ڈاکٹر نے اس کے جواب میں کتاب لکھی. وہ عقیدے کا استاد ہے، مگر کتاب لکھتے وقت قلم مانگنے نکلا تو امام احمد رضا بریلوی سے مانگ کے لایا. فیضان رضا جاری رہے گا، فیضان رضا، فیضان رضا.
عشق و محبت، عشق و محبت اعلی حضرت، عشق و محبت، عشق و محبت. یعنی اسے ابن تیمیہ کا قلم نہیں کام دیا دے سکا دیوبند کہ کسی پڑھے ہوئے یا پڑھانے والے کی سوچ جواب دینے سے بند ہو گئی، وہ بند گلی میں بند ہیں. آج بھی ان کی تقریریں تو یہی جاری ہیں، انہیں پتہ ہی کوئی نہیں تھا، آج کا پتہ ہی نہیں تھا، کل کا پتہ ہی نہیں تھا. لیکن جب کتاب لکھی گئی یہ ثابت کرنے کے لیے کہ تم ایک کل کی بات کرتے ہو، وہ تو ہر کل کے ہر سیکنڈ کو بھی جاننے والے ہیں. اس کتاب کا نام ہے نہایت العالم. اس کا طریقہ یہ ہے کہ انہوں نے ہر صفحے پر احادیث لکھی ہیں سرکار کی، اور احادیث کے ساتھ تصویریں دی ہیں، اور تصویر میں جو کچھ ہے حدیث میں صدیوں پہلے وہی تھا. تو تصویر دکھا کے انہوں نے کہا یہ 14 صدیاں جو گزری ہیں ان تصویروں میں یہ بات ثابت ہو گئی کہ انہوں نے جو فرمایا تھا ویسے ہی ہوا ہے. تو جن کی 14 صدیوں تک باتیں سچی ہیں، ان کی قیامت تک والی ساری سچی ہے. وہ سب کچھ صحیح جانتے تھے. اور یہ جواب دینے کا نام ہے سنی ہونا. چونکہ جس کا عقیدہ ہو کہ وہ کل کی خبر نہیں رکھتے، دیوار کے پیچھے نہیں جانتے، وہ تو اس کی تقریر سن کے یہودی خوش ہوگا کہ یہ تو ہمارے والی بات کر رہا ہے، ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں. اس کی تقریر سن کے نصرانی خوش ہوگا کہ یہ تو ہمارے والے بات ہی کر رہا ہے، ہم بھی کہتے ہیں اسلام فیل ہو گیا معاذ اللہ. چونکہ جنہوں نے دیا تھا انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ آج جینا کیسے ہے، چلنا کیسے ہے، آج کے تقاضے کیا ہے. تو ہمارے ہی اہل سنت و جماعت لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماٹو والے، ہمارا یہ نظریہ چلتا پھرتا بول رہا ہے کہ قیامت تک کی ہر چیز ان کے سامنے یوں تھی جیسے ہاتھ کی ہتھیلی پہ رائی کا دانا ہوتا ہے. وہ دیکھ رہے تھے، سب کچھ سامنے تھا. اور اس قدر انہوں نے جامع لاہے عمل دیا کہ دنیا کے کسی شہر میں، کسی صدی میں، اس شہر کے کسی محلے میں، اس محلے کی کسی گلی میں، اس گلی کے کسی موڑ میں، کسی امتی کو بھی جو ضرورت پڑنی تھی، سرکار نے اندھیرا نہیں چھوڑا، وہاں بھی بلب لگا کے دکھایا ہے. یہ ہے ختم نبوت کہ ہر ہر مسئلہ، ہر بات واضح کر دی کہ قیامت کے دن کوئی بہانہ نہیں کر سکے گا، رب میں جنت میں نے چلے جانا تھا مگر راہ ہی نہیں روشن تھی، تھا ہی اندھیرا، جو میرے علاقے میں تو بلب ہی نہیں لگا ہوا تھا، اور میں کیسے پہنچتا جنت کی دہلیز پر. تو رب ذوالجلال نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا پڑھایا، اتنا بتایا، اور اتنا مشاہدہ کروایا کہ قیامت تک کی ہر ہر چیز کو، صرف نماز روزے کو نہیں، باقی اسرار و رموز جو کائنات کے ہیں، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کھول کے یوں بیان کیا. آج کہیں کھڑے ہوئے ہمیں اس جگہ کا اتنا علم نہیں جتنے ہمارے نبی علیہ السلام کو 14 صدیاں پہلے ہی اس جگہ کا علم تھا. اب دیکھیں، ایک بندہ کمرے میں بیٹھا ہو، دروازہ کھلا ہو، صحن میں کئی لوگ ہیں، لیکن اسے تو وہی نظر آئے گا جو دروازے کے آگے آ کے کھڑا ہوگا یا گزرے گا. جب اور کوئی ذریعہ جو آج کیمرے کا سسٹم ہے یہ نہ ہو، تو جس نے سامنے آنا ہے اس کے ہی پتا چلنا ہے، اس کے علاوہ پتا نہیں کتنے ہیں، اس کو پتا نہیں. لیکن اگر اسی کمرے کی چھت پر کوئی کھڑا ہو تو اسے سارے نظر آنے، کیونکہ اس کا مشاہدہ زیادہ ہے. وہ جو چھت پر ہے وہ اچھی رہنمائی کر سکتا ہے اندر بیٹھے ہوئے آدمی کے مقابلے میں. اندر صرف وہ جو نظر چند آئیں گے انہی سے واقف ہے، اوپر والا دیکھ رہا ہے دائیں بائیں گلیوں میں کہاں آگ لگی ہے، کہاں سے دشمن آ رہا ہے، وہ اچھی طرح گائیڈ کر سکتا ہے.
تو جب ایک چھت پر کھڑا ہو یا لاہور کے مینارے پاکستان پہ کھڑا ہو تو اس کا عام بندے کے مقابلے میں ویژن بڑا وسیع ہے، اور جو معراج کی رات عرش پہ جا کے نیچے دیکھ رہے ہو، اور کوئی غیب کیا تجھ سے نہ ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تجھ پہ کروڑوں درود۔ اس بنیاد پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس انداز میں قیامت تک کے لیے آپ نے جامع دین عطا کیا، اور اس کی واضح مثالیں موجود ہیں۔ اسی کتاب میں مکہ مکرمہ کے بارے میں دو حدیثیں لکھی ہوئی ہیں اور صاف تصویریں دی ہوئی ہیں۔ ایک حدیث جو ہے وہ ہے انفاق کے بارے میں، انفاق نہیں انفاق، نفق کی جمع۔ یہ جو سرنگیں بنی ہوئی ہیں مکہ مکرمہ میں، جو بھی عمرہ کرنے گیا ہے، حج کرنے گیا ہے، سرنگ سے کار ضرور گزرے گی، اتنی ہیں پہاڑوں کے نیچے سڑکیں بنی ہوئی ہیں، نفق اوپر لکھا ہوتا ہے کہ یہ فلاں نفق ہے فلاں نفق ہے۔ ایک یہ چیز، دوسرا جو بھی مکہ مکرمہ گیا ہے اسے پتا ہے کہ ہوٹل اونچے کتنے ہیں، اور پھر کعبۃ اللہ کے ارد گرد کتنے کتنے اونچے ہیں، وہ کلاک ٹاور، زمزم، یہ وہ۔ اب آج کی سچویشن، اس مصنف نے ان ہوٹلوں کی تصویریں، کعبے سے اونچی جو ہوٹل نظر آ رہے ہیں وہ دیکھ کر ساتھ حدیثیں لکھی کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے کہ صدیوں پہلے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے یہ کہا تھا، اذا رأیت جبال مکہ قد بعجت قذائم۔ صحابہ، وہ وقت آئے گا کہ مکہ کے ان پہاڑوں کے نیچے سے رستے بنائے جائیں گے۔ اس وقت کوئی سوچ سکتا تھا نیچے سے رستے بنیں گے؟ تو مصنف نے بعجت قذائم کا معنی انہایا سے لکھ کر پھر وضاحت کی، فرا کہتا ہی ان انفاق الارضیہ والانابیب الضخمہ لمیاہ زمزم، کہ اس کا معنی وہ سرنگیں ہیں جو ہم نے بنائی اب ہیں، سرکار نے صدیوں پہلے دیکھی تھی، اس سے مراد وہ پائپ ہیں بڑے بڑے جو زمزم کے لیے ہم نے پہاڑوں کے نیچے سے گزارے ہیں۔ تو لکھ کر اس نے واضح کر دیا، اے یہود و نصارہ تم بھٹکتے پھرتے ہو کہ پتہ نہیں پتہ نہیں، دیکھو ہم نے سرنگیں اب بنائی ہیں، ہمارے نبی علیہ السلام نے صدیوں پہلے بتائی ہے۔ اس میں دوسرا یہ کہ سرکار نے فرمایا اذا رأیت البناء یعلو جبال مکہ، کہ ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ مکہ مکرمہ کے ہوٹلوں کی چھتیں، بلڈنگیں پہاڑوں سے کئی اونچی نکل جائیں گے۔ تو یہ دلیلیں دے کر اسلام بچایا ہے کہ اسلام ہمارا آج بھی سچا ہے، کیوں؟ سرکار کو سارا پتا تھا، اور جو بھی انسان کی آج کی مشکل ہے سرکار کو پتا تھا کہ فلاں صدی میں میرے غلاموں کو یہ مسئلہ پیش آئے گا، تو میں آج اس کا یہ اصول بتا دیتا ہوں۔ اب خود تم فیصلہ کرو کہ اگر اسلام کو سچا دین ثابت کیا جا سکتا ہے تو وہ اہل سنت کے نظریے پر ثابت کیا جا سکتا ہے، ورنہ جو دوسرے ہیں ان کی سوچ اور ان کی سوچ جو یہاں اندرون اسلام ان کی طرح کی باتیں کرتے ہیں، یہ تو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ انہیں دیوار کے پیچھے کا پتہ نہیں تھا، کل کی خبر نہیں تھی، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں۔ لیکن ہمارا عقیدہ ہے رب ذوالجلال کے فضل و کرم سے، اور اس پر دو چار نہیں ہزار ہا دلائل موجود ہیں کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم گنبد خضرا میں، روضہ پاک میں، آج بھی اپنی امت پر، غلاموں پہ نظر کرم فرمانے والے ہیں۔ اب ماننے کے لحاظ سے میں ایک بات آپ کے سامنے
رکھ کر آپ کو دعوت فکر دوں گا اور اپنی بات ختم کرتا ہوں. بخاری شریف سے ایک حدیث پیش کر رہا ہوں. حدیبیہ میں جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم بیٹھے تھے تو پانی ختم ہو گیا. صحابہ آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اب کیا کریں پانی ختم ہو گیا ہے. تو سرکار نے فرمایا جس برتن میں کچھ ہے وہ برتن لے آؤ. جب وہ برتن لایا گیا, یہ کوئی قصہ کہانی نہیں, صحیح بخاری شریف ہے, سرکار کا فرمان, میرے آقا علیہ السلام نے اپنا ہاتھ مبارک جب اس برتن میں رکھا, فجعل الماء جنب من بین اصابعہ, سرکار کی انگلیوں کے بیچ سے چشمے جاری ہو گئے. لوگ کہتے ہیں ہم جیسے ہیں, معاذ اللہ, دیکھو انسانی بدن میں خون ہے یا رطوبتیں ہیں اور یہ پلید ہیں, اور ادھر پانی نکلتا ہے تو زمزم اور کوثر سے بھی مقدس ہے. چشمے جاری ہیں. اس کو بیان کرتے ہوئے حضرت نے کہا تھا, انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے پیاسے جھوم کر, ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری, واہ واہ. یعنی ہمارے پنجاب کو نسبت ہے اس پنجاب سے, ندیاں پنجاب رحمت. پانچ انگلیاں تھیں تو پانچ دریاؤں کی سرزمین. تو نسبت ہمیں سرکار سے یہ بھی میسر ہے. اعلی حضرت نے لفظ ہی استعمال یہ کہ ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری, واہ ہوا. اب پانی نکلا, وہ تو ایک دو کلو بھی نکلتا تو بڑا معجزہ تھا, لیکن اتنا نکلا. صحابہ نے پیا, سواریوں کو پلایا, وقت گزر گیا. بعد میں کسی نے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا, کم کنتم یوم اذن, اس دن تم کتنے لوگ تھے. یعنی سائل کو ہے کہ میں نہیں تھا, پتا چلے نا کتنے تھے تو میں دنیا کو بتاؤں کہ ہمارے رسول علیہ السلام کے ہاتھوں سے اتنے لوگوں نے پانی پی لیا. اب آگے جو جواب دینے والے ہیں ان کا عشق مزید ایڈوانس. وہ کہتا ہے یہ نہ پوچھو ہم کتنے تھے, یہ پوچھو پانی کتنا تھا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھو لفظ بخاری کے, کہنے لگے لو کنا میات الف لکفانا, ہم لاکھ بھی ہوتے تو پانی کافی تھا. لاکھ بھی ہوتے ہم کتنے تھے, کہتے کنا خمس عشرۃ مئۃ, ہم 1500 تھے. یہ بات بعد میں رکھی کہ 1500 بیان کرنے سے گھر نہیں پورا ہوتا, تم تعداد نہ پوچھو تم پانی پوچھو. لو کنا میات الف لکفانا, یہ بخاری ہے کہ صحابی کہتے ہیں اگر ہم لاکھ بھی ہوتے تو پانی کافی تھا, لیکن ہم 1500 تھے. اب یہاں آپ سب کے لیے قابل توجہ یہ بات ہے کہ 1500 نے پانی پی لیا, 1500 اور لاکھ میں فرق ہی بہت زیادہ ہے. کوئی 95,000 یا لاکھ کا تو نہیں کہ چلو تھوڑا ویسے مان لیا. اور بات کرنے والے وہ ہیں جنہیں قرآن کہتا ہے اولئک ہم الصادقون, یہ سچے لوگ ہیں, یہ 19-20 کا بھی فرق نہیں ہونے دیتے. پیا 1500 نے ہے تو مانا لاکھ کا ہے, تو دلیل اس کی کیا ہے؟ یا تو ہوتا کہ چوکیوں میں بٹھا کے کوئی کم از کم 50,000 کو تو پلایا ہوتا, تو پھر آدھا ویسے مان لیتے. پیا ہی 1500 نے ہے, اور باقی یہ معلوم کرنے کا کوئی ان کے پاس میٹر ہی نہیں تھا کہ لاکھ کو بھی کافی ہے. پیا 1500 نے ہے, مانا لاکھ کا ہے, مانا صحابہ نے ہے, تو کس بیس پہ مانا ہے؟
سنی عقیدے کی بیس پہ مانا ہے. یعنی جو صحابہ کا انداز تھا اگر آج دیکھو گے تو وہ سنی کا انداز ہے, اور یہ بلا وجہ نہیں, ابھی میں بیان کرتا ہوں. یہ چیز پڑھنے سے بھی نہیں ملتی. دوسرے کتنے کتنے پڑھے لوگ ہیں, اگر ان سے تم یہ پوچھو جب 1500 تھے تو اگر ہم کہیں کہ 1505 کے لیے پانی کافی تھا تو تم مان جاؤ گے؟ یعنی اس حدیث کو سائیڈ پہ رکھ کے ویسے یہ کہیں گے جب پیا 1500 نے ہے تو ہم تو ایک بھی نہیں مانیں گے, جتنا لکھا ہے اتنا ہی مانیں گے. اور کہیں گے اب ہماری تو تحقیق ہے, جتنی بات ہے ہم نے اتنی ہی ماننی ہے, چونکہ پیا 1500 نے ہے, آگے ہم کچھ نہیں مان سکتے. ادھر صحابہ ہے وہ کہتے ہیں پیا 1500 نے ہے, مگر ہم نے بیان لاکھ کا کرنا ہے. لو کننا بیات الفن لکفانا, ہم لاکھ بھی ہوتے تو پانی کم نہیں تھا, پانی کافی تھا. پیا 1500 نے, مانا لاکھ کا, دلیل کیا تھی؟ وہ بتا رہے تھے لوگوں شان رسول تول تول کے نہیں سینہ کھول کے مانی جاتی ہے, کہ جن کی انگلیاں 1500 کو پلا سکتی ہیں تو پھر لاکھ کو بھی پلا سکتی ہیں. آگے تم کوئی تولنے والی باتیں نہ کرو, ہیں صحابہ. آج یہ مزاج ملے گا تو سنی میں ملے گا. دوسرے جو ہیں وہ ایک بھی نہیں مانیں گے, 1500 ایک بھی نہیں مانیں گے, صحابہ لاکھ مان گئے. اور جس طرح صحابہ نے مانا, ہم بہت نیچے ہیں ان سے, ان کے قدموں کی خاک کے برابر بھی نہیں, لیکن ہماری مٹی اگرچہ پنجاب کی ہے مگر سینے میں نور مدینہ شریف کا ہے, کہ جس بنیاد پر انہیں یہ مانتے ہوئے لذت آ رہی تھی بیان کرتے ہوئے, بخاری شریف میں ان کا ذکر آ گیا. ایسے ہی سنی بھی شان رسول علیہ السلام کا کچھ بھی پتہ چل جائے تو بہت کچھ مان جاتا ہے, کیونکہ صحابہ کو 1500 کا پتہ چلا تھا تو لاکھ انہوں نے مانا تھا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. رب فرماتا ہے اگر دیکھنا ہو کہ تم ہدایت پر ہو یا گمراہ ہو تو دیکھو صحابہ کا انداز کیا تھا. تو آج اس انداز پہ اگر سینہ ملتا ہے تو سنی کا سینہ ملتا ہے. بحمد اللہ ملا حق سے عقیدہ اہل سنت کا, پڑھا ہے قدسیوں نے بھی قصیدہ اہل سنت کا. زمین ہے اہل سنت کی, زمانہ اہل سنت کا, بنایا رب نے جنت میں ٹھکانہ اہل سنت کا. کسی کی ایڑ کی جانب نہیں اٹھتی نظر اپنی, خدا نے بھر دیا اتنا خزانہ اہل سنت کا. زبان مصطفیٰ سے یہ ملا ہم کو لقب واضح, عطائے مصطفیٰ ہے آب و دانہ اہل سنت کا. اٹھو منزل ملے گی تو مزے کی نیند سو لیں گے, کرو اب کام تھوڑا سا روزانہ اہل سنت کا. سنو فکر رضا میں ہی بقا ہے آج بھی اپنی, کوئی تجھ کو نہ بھٹکائے بیگانہ اہل سنت کا. تو یہ انداز لبیک کہنے کی شرطیں ہیں, اور اللہ تعالی کا فضل و کرم ہے آج کے جو پاکستان کے حالات ہیں, ہم وہ بھی سارا منظر سرکار کی حدیثوں سے دکھا سکتے ہیں. اس لیے کل ہم غزوہ ہند کانفرنس کر رہے ہیں, اس میں وہ ساری احادیث ان کی تحقیق بیان کریں گے کہ سرکار نے کسے غزوہ ہند فرمایا اور کس انداز میں کیا کیا اس کی تشریحات ہیں. تو یہ پورا دین جس عقیدے اور نظریے سے سمجھا جا سکتا ہے, اس کے مختصر خلاصے کو لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. انشاءاللہ 30 مارچ کو, جس طرح مولانا حامد مصطفیٰ صاحب نے اعلان کیا, 30 مارچ کو 10واں عقیدہ توحید سیمینار اور سنی کانفرنس کا انشاءاللہ انعقاد ہوگا. آپ تمام حضرات کو بھی شرکت کی دعوت ہے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.
خدا کرے نہ خم ہو سر وقار وطن اور اس کے حسن کو اندیشائے ماہو سال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے کھلا رہے برسوں، یہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔